अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन कराम, आज मैं आपसे एक ऐसा राज शेयर करने वाला हूँ जो आपकी पूरी की पूरी ज़िंदगी बदल देगा। न सिर्फ आपकी ज़िंदगी बदल देगा, बल्कि आपके सोचने का अंदाज़ और हर्बल जितनी भी दवाएँ हैं उन पर आपका एतमाद जो है वो मज़ीद गहरा होता चला जाएगा। और केमिकल दवाएँ जितनी फ़ायदा दे रही होती हैं उतना नुकसान भी दे रही होती हैं। ये चीज़ जो आपको मैं बताने जा रहा हूँ, ये आपको सिर्फ फ़ायदा ही फ़ायदा देगी। नाज़रीन कराम, आज हम बात करेंगे अजवाइन की, और अजवाइन पानी के हवाले से हम आपसे बात करेंगे कि अजवाइन का पानी जो है वो न सिर्फ आपके हाजमे को दुरुस्त करेगा, बल्कि आपके लिए और गुनागूं जो फ़ायदे हैं वो भी हम आपको इसके बताएंगे। तो नाज़रीन काम, ये बेहतर नहीं है कि सिर्फ एक गिलास पानी रोज़ाना आप अजवाइन का पिएं और जितने भी आपके हाजमे के साथ रिलेटेड या जल्द के साथ जितने भी प्रॉब्लम्स हैं वो अगर हल होते चले जाएं, तो आपको क्या ज़रूरत है कि इतने ज़्यादा पैसे खर्च करने की। एक चीज़ आपके किचन में मौजूद है, तो फिर समझदारी और अक्लमंदी का तकाजा तो यही है कि आप उसे अपने किचन से ही हासिल करें और किचन के अंदर ही बैठकर आप उसे तैयार करें और उसे आसानी के साथ इस्तेमाल करें। तो नाज़रीन काम, मेरे साथ ज़रूर बने रहिए। आगे बढ़कर हम इस वीडियो पे पूरी की पूरी रोशनी डालते हैं और आपको ये बताएंगे कि इसमें क्या क्या फ़ायदे हैं आपके लिए इस नुस्खे में, और नुस्खे के अंदर जो जो चीज़ें हमने इस्तेमाल करनी है वो भी आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले आपसे वही एक पुरानी सी और एक छोटी सी गुजारिश कि वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है इसको ज़रूर लाइक कीजिएगा, इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जो इन्हीं मसाइल का शिकार हैं, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए अगर आप चैनल पर नए हैं। नाज़रीन काम, सबसे पहले हम ये जानते हैं कि ये छोटे छोटे नन्हे जो बीज हैं आपके किचन के अंदर मौजूद हैं, ये हमें किस तरीके से फ़ायदा पहुंचा रहे होते हैं। और अजवाइन को जो हम अरसा दराज से इस्तेमाल करते आ रहे हैं वो हजमे के इलाज के हवाले से हम इसे पहचानते भी हैं और इसे इस्तेमाल भी करते हैं। लेकिन आज मैं आपको ये बताऊंगा कि न सिर्फ ये आपके हाजमे पे काम करता है, बल्कि इसका अगर पानी इस्तेमाल किया जाए, यानी इसको पानी में भिगोकर अगर इस्तेमाल किया जाए, तो फिर इसके जो फ़ायदे हैं वो 100 गुना ज़्यादा अफादियत अपने अंदर ले लेते हैं। तो बढ़ते हैं हम, सबसे पहला जो फ़ायदा हम इससे हासिल करते हैं वो क्या है कि ये जो डिटॉक्स वाटर जो हम इस्तेमाल करेंगे, यानी पानी के अंदर अजवाइन को डालकर हम इस्तेमाल करेंगे, तो वो किस तरीके से इस्तेमाल करेंगे और पहला जो फ़ायदा हमें मिल रहा है इसका वो क्या है। नाज़रीन काम, सबसे पहला जो फ़ायदा हमें मिल रहा है वो है कि हमारा हाजमा जो है इससे तेज़ होता है। और हाजमे के तेज़ होने का जो अमल है वो इसलिए होता है कि अजवाइन के अंदर कुदरत ने न सिर्फ आपके लिए मिनरल्स और विटामिन्स और न जाने क्या क्या चीज़ें रखी हुई हैं, बल्कि दो कंपाउंड है, दो एक्टिव कंपाउंड इनफैक्ट जिन्हें कहा जाए, एक का नाम है थाइमोल और दूसरा कार्बाक्रोल। यानी ये दोनों एक्टिव कंपाउंड जो हैं वो आपके मेटाबॉलिज्म को तेज़ करते हैं। और जो मेटाबॉलिज्म जब आपका तेज़ होता है तो फिर आपको तमाम की तमाम जो चीज़ें खाते हैं आप वो ठीक से हजम हो जाती हैं, यानी पच जाती हैं, पाचन जिसे कहते हैं हिंदी में। तो वो हजमा आपका जब ठीक होना शुरू हो जाता है तो फिर आपका मेटाबॉलिज्म आपकी जिस्म की तमाम चर्बी को भी घुला देता है अपने साथ, चर्बी को भी इस्तेमाल करता है, और ये वज़न के हवाले से भी बड़ी अक्सर इस पानी को समझा जाता है। इसके अलावा नाज़रीन काम, जो अगला जो पॉइंट है हमारा, जो इस अजवाइन के पानी से जो आपको फ़ायदा होने वाला है वो यही वज़न की कमी के हवाले से, यानी मैंने पहले पॉइंट के साथ भी इसको रिलेट कर दिया और दूसरे के साथ मैं ये कर रहा हूँ कि आपकी जो पेट लटका हुआ है आपका, अक्सर लोगों को आपने देखा होगा उनके जो जो हिप पॉइंट्स हैं, ये उनके जो इवन जो बाजुओं के नीचे वाला एरिया है, पेट है उनका, या गर्दन के नीचे जिसे आप कह सकते हैं डबल चिन जिसे कहते हैं आप, तो डबल चिन तो क्या, उनकी तो ट्रिपल चिन बनी होती है। तो वो जो ख्वातीन व हज़रात हैं, ख़ास तौर पे जो मेरी बेटियां जो या जो माएँ हैं जो घरों में बैठी होती हैं, अक्सर उनके साथ ये मसाइल होते हैं, और जब वज़न उनका बढ़ जाता है तो फिर उनके साथ दीगर जो है वो बांझपन तक भी ये मसाइल चले जाते हैं, यानी पीसीओज़ के साथ भी जुड़ जाता है मसला, उनकी ओवरीज़ में सिस्ट बन जाते हैं। तो आज मैं उनका इलाज भी इंशाल्लाह इस पानी से आपको करके बताऊंगा कि वज़न, इनफैक्ट आप एक दफ़ा वज़न जब अपना कम कर लेंगे, ये ख्वातीन और मेरी उन बच्चियों और बहनों के लिए है कि जिनका वज़न बहुत ज़्यादा है और वो औलाद जैसी नेमत से भी महरूम इस वजह से हैं, और अक्सर लोगों को पता भी नहीं होता कि उनका वज़न जो है वो बांझपन का एक रीज़न बन रहा होता है। तो आप ये जो पानी जो मैं आपको बता रहा हूँ, अजवाइन मिला पानी जो है, इसको किस तरीके से इस्तेमाल करेंगे
کہ آپ کا وہ مسئلہ بھی حل ہو جائے گا. یہ آگے چل کر ہم ویڈیو میں اس پر بھی بات کریں گے. اور آگے چل کر میں ایک ایسا پوائنٹ بھی آپ کو بتاؤں گا کہ جو ایک غلطی جو ہم کر رہے ہوتے ہیں اکثر، جو اجوائن پانی بناتے وقت، اور ہمارا اجوائن پانی ہم پیتے بھی چلے جاتے ہیں لیکن ہمیں اس سے فائدہ نہیں ہو رہا ہوتا، وہ غلطی جو ہے اس کی میں نشاندہی آپ سے ضرور کروں گا. اور آپ سے گزارش بھی یہ کروں گا کہ آپ اس غلطی کو نہ کیجیے، کیونکہ ہزاروں جو سامعین یا ناظرین جو ہیں وہ اسی وجہ سے وہ دوائی بھی استعمال کرتے رہتے ہیں اور ان کو افاقہ بھی نہیں ہو رہا ہوتا، اور ان کا اعتبار جو ہے وہ اس سے پورے کے پورے آیورویدک سسٹم سے اٹھ جاتا ہے، اور پھر وہ لاکھوں اور ہزاروں روپے کی دوائیں جو ہے وہ کیمیکل زیادہ دوائیں وہ کھا رہے ہوتے ہیں. ناظرین کرام، آگے بڑھتے ہیں، اور اس کا جو اگلا جو مسئلہ جو اس کا فائدہ ہے جو میں بتانے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ کی جلد کے مسائل جو ہیں وہ یہ ٹھیک کر رہی ہوگی. یعنی یہ جو اجوائن کا پانی ہے، اجوائن کے اندر قدرت نے اینٹی بیکٹیریل اور اینٹی فنگل جو خصوصیات رکھی ہوئی ہیں، ان کی بدولت جو ہے یہ جو پانی ہے، جو آپ کی جتنے بھی جو اجوائن کے اندر جتنے انزائمز، جتنے بھی جو کیمیکلز ہیں، یا جتنے بھی اس کے اندر جو اثرات ہیں وہ پانی کے اندر جب جاتے ہیں تو پھر یہ آپ کی جلد کے لیے ایک بہترین ٹانک بن جاتا ہے. یعنی گلوئنگ کر رہی ہوتی ہے، گلو کر رہی ہوتی ہے آپ کی جلد. اور یہ خاص طور پر بچیوں کے لیے یا ان خواتین کے لیے ہے کہ جو اپنی جلد کو لے کر کافی پریشان ہیں، تو ان کی پریشانی بھی ونس فار آل ہماری اس ویڈیو سے آپ کو ختم ہوتی ہوئی نظر آئے گی. طریقہ کار میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ جس طریقہ کار سے آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے، اس اجوائن پانی کو. یعنی یہ اجوائن پانی، اس کو سونے کا پانی اگر آپ کہیں تو بالکل بے جانا ہوگا کہ ہزاروں روپے کی کیمیکل جو دوائیں ہیں یا جو کریمیں آپ لگا کر آپ نے اپنی جلد کا ستیہ ناش کر لیا ہے، تو آپ کو ایک آسان سے نسخے سے ایک 15-20 دن آپ نے اس نسخے کو استعمال کرنا ہے، اور آپ کو یہ سارے کے سارے جو مسائل ہیں آپ کے حل ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. ناظرین کرام، جو طریقہ کار ہے اس کا میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ سب سے پہلے آپ نے کرنا یہ ہے کہ رات کو سوتے وقت کوئی اتنا بڑا مرحلہ نہیں ہے، آپ کو کچھ بھی تیاریاں نہیں کرنی، نہ کوئی نسخے اور نہ کوئی اور چیزیں اس میں ڈالنی ہیں. جسٹ کرنا کیا آپ نے کہ 1 چمچ آپ نے اجوائن کی، چائے والی چمچ، اور اگر آپ بڑی چمچ بھی ڈالنا چاہتے ہیں تو اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ پانی کا اتنا زیادہ نہیں ہوتا. رات کو آپ ایک گلاس پانی کا لے لیں، اس میں آپ 1 چمچ جو اجوائن ہے، یعنی یہ جو گولڈن جو سیڈز ہیں ان کو آپ ڈال لیں. یہ سپر سیڈ بھی کہا جاتا ہے، یعنی یہ اقوام متحدہ نے اسے سپر فوڈ کا درجہ بھی دیا ہے. وہ 1 چمچ آپ گلاس میں ڈال لیں گے، گلاس کو اوپر سے ڈھک لیں. سویرے اٹھ کر وہ پورے کا پورا انفیوز ہو گیا ہوگا وہ پانی کے اندر، یہ جو بیج آپ نے ڈالا ہوا ہے اس میں، اس کی تمام جتنی خصوصیات ہیں وہ پانی کے اندر چلی گئی ہوں گی، اور وہ آپ کو پانی بتا رہا ہوگا اس کا رنگ کہ اس کے اندر ساری چیزیں چلی گئی ہیں. اس کو چھان لیں. اگر وہ اجوائن جو ہے آپ چبا کر نگل سکتے ہیں، کھا سکتے ہیں اسے، تو کمال ہو جائے گا. اور اگر آپ کی طبیعت مائل نہیں ہوتی ان کو، تو ان کو چھوڑ دیں آپ اور پانی کو پی لیں. لیکن آپ نے پینا ہی اس کو نہار منہ ہے. یعنی یہ جو جب نہار منہ اس کو آپ استعمال کریں گے تو یہ ایک ڈیٹاکس واٹر بن جائے گا. جو آپ کو اصل چیز میں جو بتانے جا رہا تھا کہ جو غلطی اکثر لوگ کر جاتے ہیں، اس کی اب باری ہے بتانے کی. غلطی یہ کرتے ہیں ناظرین کرام کہ اس کو نہار منہ نہیں لیا جاتا. اس پانی کو آپ نے کرنا یہ ہے کہ سویرے اٹھ کر تکلیف یہ کرنی ہے کہ آپ نے ناشتے سے آدھا گھنٹہ پہلے اس پانی کو آپ نے استعمال کرنا ہے. 30 منٹ بعد جو ہے وہ آپ ناشتہ کر سکتے ہیں، تاکہ یہ جو آپ کے اندر جتنے بھی آپ کے معدے کے اندر جو چیزیں جمی ہوئی ہیں، یہ جو پرانا جو کھنڈر بنا ہوا ہے میدا آپ کے، وہ جو جنک فوڈ کھا کر، تو یہ آدھا گھنٹہ اس کی چربی کو یہ گلائے گا، اور اندر جتنا بھی ڈیٹاکس جو بنا ہوا ہے آپ کا اس کو یہ ختم کرے گا. جس طرح آپ سرف کو، گندے جو میلے کپڑے ہوتے ہیں ان کو آدھا گھنٹہ اگر آپ سرف میں بھگو کر چھوڑ دیتے ہیں تو وہ میل تمام کا تمام جو ہے وہ نکل جاتا ہے. تو اسی طرح پھر جب بعد میں آپ ناشتہ کرتے ہیں تو وہ ناشتے کے ساتھ پھر وہ آپ کی جو بڑی آنت سے وہ تمام کی تمام گندگی جو ہے وہ روزانہ نکلنی شروع ہو جائے گی. ایک تو واٹر جو اجوائن پانی ہے اس کا یہ طریقہ ہے. دوسرا طریقہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ اس کا آپ نے قہوہ بنانا ہے، ٹی، یعنی اجوائن ٹی آپ بنائیں گے. کیرم سیڈ ٹی بھی اسے کہتے ہیں. تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ 1 چمچ پانی کی دو گلاس پانی، 2 گلاس جو ہے پانی لے لیں، 1 چمچ اجوائن کی لے لیں. ان کو آپ ابال لیں پانی کے ساتھ. جب پانی چوتھائی پانی یعنی آپ کا 1.5 گلاس پانی جب رہ جائے تو اس کو آپ اتار لیں. ٹھنڈا ہونے پہ اس کو آپ رات کو بھی پی سکتے ہیں، اور یہی ڈیٹاکس واٹر جو ہے وہ سویرے بھی آپ
پی سکتے ہیں. اگر آپ نے اس کا زیادہ جو ہے وہ فائدہ لینا ہے تو پھر آپ اس کی ٹی یوز کر سکتے ہیں. ادروائز آپ کے لیے جو ہے اجوائن کا جو پانی ہے وہ انتہائی کافی ہوگا. سویرے آپ نے یہ ڈرنک لے لینا ہے. ناظرین کرام، یہ اتنی سی بات ہے. اگر آپ اس کو 15-20 دن تک اس کو ریگولر مسلسل استعمال کرتے ہیں تو میرا یہ دعویٰ ہے کہ انشاءاللہ آپ کے تمام مسائل جو میں نے ہاضمے کے ساتھ ریلیٹڈ، دوسرا ڈیٹاکس واٹر ہے، آپ کا جو معدے کے اندر سے جتنا کچرا ہے وہ سارا باہر ہو جائے گا. اور تیسرا جو فائدہ میں نے آپ سے وہ بتایا تھا، میری جو بہنیں یا بیٹیاں جو ہیں جو ان کو وزن کے حوالے سے جو نہیں وزن ان کا زیادہ ہے اور وہ بانجھ پن کا شکار ہے، تو میری یہ بات پلے سے باندھ لیں کہ 15-20 دن آپ استعمال کریں گے اور وہ جو 15 ہزار والے جو انجیکشن آپ کو ڈاکٹر نے بتائے ہوئے ہیں، میرا خیال ہے آپ کی ان سے جان بچ جائے گی انشاءاللہ، اور مجھے آپ دعائیں دیں گے. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو کسی اور موضوع میں. تب تک لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے اور اس چینل کا بھی بہت زیادہ خیال رکھیے. انشاءاللہ آپ کے ساتھ دوبارہ ملتے ہیں. اللہ آپ کا حامی و ناصر.